حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحاج يشفع في 400 من اهل بيت ويخرج من جنوبه كيوم ولدته امه. ارشاد فرمایا کہ حاجی جو ہے وہ اپنے گھر والوں میں سے 400 افراد کی سفارش کرے گا قیامت کے دن اور وہ خود گناہوں سے ایسے باہر آ جاتا ہے جیسے اس کی ماں نے آج ہی اس کو جنم دیا ہو.